بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے قل اعوذ برب الفلق کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں من شر ما خلق ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے ومن شر غاسق اذا وقب اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے ومن شر النفاثات في العقد اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گرہوں میں پھونک مارتی ہیں ومن شر حاسد اذا حسد اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے